اور تمام مشکلات کے باوجود سینئر حریت لیڈر شبیر احمد شاہ کی صاحبزادی سماعت نے سی بی ایس ای امتحانات میں شاندار کارکردگی دکھا کر نہ صرف اپنے اسکول کا نام روشن کیا ہے بلکہ ہمت اور حوصلے کی ایک نئی مثال بھی قائم کی ہے۔ نئی دلی کے تہاڑ جیل میں مقید سینئر علیحدگی پسند رہنما شبیر احمد شاہ کی بیٹی سما شبیر شاہ نے سینٹرل بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن یعنی سی بی ایس ای کے زیر اہتمام منعقدہ بارہویں جماعت کے امتحانات میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جموں کشمیر میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی ہے۔ سما دلی پبلک اسکول سری نگریانے اتواجن میں زیر تعلیم تھی۔ سما کا کہنا ہے کہ ان کے کامیابی ان کے جیل میں مقید والد کے لیے ایک تحفہ ہے۔ ان کے والد کی جماعت ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی کے ایک فیس بک پوسٹ میں کہا گیا کہ والد کی ایک پرانی اور من گڑھنت کیس میں گرفتاری کے باوجود سما نے 98% نمبرات حاصل کیے ہیں، ہم اس شاندار کامیابی پر اسے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ خیال رہے شبیر احمد شاہ نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ جیل میں ہی کاٹا ہے اور گزشتہ سال انہیں عسکری فنڈنگ کے سلسلے میں گرفتار کر کے تہاڑ جیل منتقل کر دیا گیا۔ میں شاکڈ، سرپرائزڈ، ہیپی، اوور ویلمڈ، مکس فیلنگس تھی، ایموشنل، سیڈ، سب کچھ مکس تھا۔ سو یہ اٹ واز ویری ٹف، فرسٹ آف آل بیکاز آف دا ایموشنل ٹراما دیٹ آئی ہیو سفرڈ فار دا پاسٹ ون ایئر بیکاز آف مائی، کیونکہ بابا میرے بہت ٹائم بند رہے تو وہ ایموشنل ٹراما تھا، پلس اتنی ڈیفیکلٹیز فیس کرنی پڑی تھی لاسٹ ایئر۔ مما بھی میری باہر رہتی تھی، میری مما کو بھی کافی سمنس آئے تھے، تو میں اکیلی ہوتی تھی گھر پہ میری بہن کے ساتھ۔ بٹ دین آل آف دیٹ ٹائم ہمیں اتنا پتا تھا کہ، مطلب مجھے اتنا تھا کہ جب میرے بابا اتنا کر سکتے ہیں، وہ اتنے اسٹرانگ ہیں، وہ میرے لیے ایک سورس آف انسپریشن تھے، تو میں کیوں نہیں کر سکتی ہوں۔ تو دیٹس وائی اٹ واز آل ہارڈ ورک، فیتھ ان ون سیلف، ٹرسٹ ان ون سیلف، دیٹ آئی واز ایبل ٹو ڈو اٹ۔ اینڈ بیکاز آف مائی مدر اسٹرینتھ سپورٹ، بیکاز آف مائی فادر، دا وے ہی ہیز بین، وہ کتنے اسٹرانگ ہیں، سب کچھ جو وہ کر رہے ہیں وہ مجھے ایک اسٹرینتھ دیتے ہیں کہ جب وہ اتنا کر سکتے ہیں تو میں کیوں نہیں۔ ہیپی اینڈ آلسو سیڈ آلسو، بیکاز her father, he doesn't know anything about it still, though unhone itna kabhi nahi is pe interest stress diya tha padhai pe, he always knew ki she was a brilliant student throughout, but this time jab se hum unko tyohar milne gaye, jitni baar bhi hum mile, to unhone hamesha isko kaha ki sama